Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Waalaikumsalam. Subah khair aur khush aamadeed ek nayi subah mein. Dua aur umeed yahi aap jahan kahin hain bilkul theek thaak ho, zindagi mazay sukoon aur khairiyat ke saath guzar rahi ho. Aaj ka program jo hai usme gupshup ye karni hai ki kaise kisi bhi insaan se behtareen jo uske achhi cheeze hain wo hame mile aur jo uske andar kuch buraiyan hain hum usse bach sake. Aur aapko pata hai is tarah ki warnings ki jab baat aati hai to hum aapki mulaqat apne mehmanon se karate hain aur hamare aaj ke mehman jo hai wo hamare se isi silsile mein gupshup jo hai wo karne wale hain. So main unko bulati hu ek ek karke aur sabse pehle mere jo mehman hain unhe aapne zabardast punjabi film mein dekha, ladki panjaban inki film jisse ye ekdam se hit hue aur uske baad unhone beshumar films mein aur dramo mein kaam किया. मेरे साथ है इस वक्त शामिल खान. मेरे अगले मेहमान जो हैं वो भी अगेन एक हैंडसम सी पर्सनालिटी, मॉडलिंग से उन्होंने अपने करियर का आगाज किया और उसके बाद रोमांटिक, संजीदा, सोबर, बहुत सारे ऐसे खूबसूरत किरदार निभाए जो आपको याद होंगे. मेरे साथ हैं इस वक्त सुहेल समीर. अच्छा जी, एक और मेहमान हमारी जबरदस्त थी और उनसे आपकी मुलाकात अक्सर रहती है, जबरदस्त ड्रामा आर्टिस्ट एंड एक्ट्रेस, आजकल आप उन्हें एंकर पर्सन और कॉमेडी रोल्स भी परफॉर्म करते हुए देख रहे हैं. मेरे साथ है मायरा खान. मायरा जी कैसी हैं? मैं ठीक हूँ, आप कैसी? मैं जबरदस्त. मैंने एक बड़े वेल नोन साइकेट्रिस्ट जिनका ताल्लुक फीलिंग वे से है, आप अक्सर उनसे मिलते रहे और मैंने दोबारा आपकी मुलाकात उनसे करवाई है. बहुत सारे इस तरह के तरीके हमने उनसे जाने हैं कि कैसे अपने आप को बचाना है. हमने जायदाद खरीद रहे हो, दोस्ती कर रहे हो, रिश्ते बना रहे हो या फिर जिंदगी के कुछ और मामला हो तो कैसे हमने लोगों को समझना है और कैसे हमें पता चल सकता है कि कौन सच्चा है, कौन झूठा, कौन अच्छा है, कौन बुरा, कौन काबिल एतबार है और कौन नहीं. मेरे साथ हैं डॉक्टर सदाकत. अस्सलाम. आज हम मिल रहे हैं डॉक्टर सदाकत से, मायरा खान से, शामिल खान से और उसके साथ साथ सुहेल समीर से. बातें हम कर रहे हैं कुछ जिंदगी के उस एस्पेक्ट पे जहां पर कि हम लोगों से डील कर रहे होते हैं और वो लोग अपने भी होते हैं, वो लोग पराए भी होते हैं. उन डीलिंग्स को कैसे हमने सोच समझ के करना है कि जिंदगी में कम से कम नुकसान का इस्तेमाल हो और ये मामला हमने डॉक्टर सदाकत से डिस्कस करने. अस्सलाम वालेकुम. कैसे हैं डॉक्टर साहब? इतना सियाणा कोई हो सकता है कि वो कहे कि जिंदगी में उसे सब समझ आ गई और अब कोई उसे धोखा नहीं दे सकता? देखिए, ये एक लर्निंग का प्रोसेस है. फितरी तौर पर हमारे इंस्टिंक्ट्स होते हैं, जिबिल्लत होती है, फिर हम माँ बाप से सीखते हैं, लोगों से सीखते हैं, स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी से सीखते हैं, फिर मीडिया से सीखते हैं, अब तो सोशल मीडिया है, इंटरनेट है. तो ये एक लर्निंग का प्रोसेस है जो आप गलतियां करते हैं और फिर अपनी गलतियों से अपना मुस्तकबिल का लाइह अमल बनाते हैं. ठीक है, लेकिन बाज़ोकात आप गलतियां, इतना सियाना कोई फितरी तौर पर, पैदाइशी तौर पर नहीं होता. ठीक है, लेकिन गलतियां दोहराते हैं बहुत ज्यादा बाज़ोकात. हाँ, क्योंकि हम आदत के भी पाबंद हैं, हम जो करते रहते हैं चांसेस है कि हम दोबारा भी वही करेंगे. चाहे जाए कि हम किसी लर्निंग के प्रोसेस में चले जाएं. अच्छा। खाली इरादे से काम नहीं चलेगा. सही। अगर हमने इरादा किया है कि आइंदा हम ये गलती नहीं करेंगे तो इसकी कोई गारंटी नहीं कि आइंदा गलती नहीं करेंगे. चाहे जाए कि हम एक लर्निंग के बाकायदा प्रोसेस. वो क्या लर्निंग है, कैसे हमने ये सीखना है, अपनी गलतियों से सबक सीखना? हमने सुना हमेशा है, वो सबक सीखना हमें नहीं आता कि हाउ टू लर्न. वो ये कि हमारे जो सॉफ्टवेयर बन जाते हैं, जो हमारे दिमाग में एक पैटर्न बन जाता है चीजों का, उनको बदलना पड़ता है. अच्छा। जैसे आदतें और इल्लतें हैं तो उनको बदलने के तरीके होते हैं, क्योंकि आदतों के कुछ ट्रिगर्स भी होते हैं. ठीक है, कुछ चीजें हैं, कुछ जैसे एक वक्त है जब वो खास वक्त आता है तो हम वही कुछ करने पे दोबारा मजबूर हो जाते हैं, या कोई खास बंदा है जो हमें पटरी से उतार देता है, या फिर कोई खास जज्बात है जिसमें हम पटरी से उतर जाते हैं, या एक रूटीन के बाद अगली रूटीन है जो हम करने पे अपने आप को मजबूर पाते हैं. कोई जगह भी होती है बाज़ूकात जो ट्रिगर बन जाती है, इसलिए बाज़ूकात जगह से भी जरा वॉचफुल रहना चाहिए. अच्छा। तो जो गलतियां हम करते हैं या हम दूसरों को करते हुए देखते हैं और जब कोई हमें कहता है कि मैं आइंदा ऐसे नहीं करूंगा तो कभी भी यकीन ना करें. तो फिर कैसे, फिर इसका क्या तरीका है? तरीकाकार ये है कि खाली कहने पे नहीं, आप उसके साथ कोई बिहेवियर अटैच करते हैं. जैसे कि जब कोई कहता है कि मैं अपनी सेहत का ख्याल रखूंगा
تو آپ اس وعدے پہ نہیں جاتے, آپ کہتے ہیں کہ اچھا آپ کریں گے کیا جو مجھے نظر آئے, جو میں دیکھ سکوں. جیسے کوئی کہتا ہے کہ آئندہ میں آپ کے ساتھ برا بیہیویئر نہیں کروں گا, برا برتاؤ نہیں کروں گا, یا آئندہ آپ کو میں کسی طرح سے بھی تنگ نہیں کروں گا یا غصہ نہیں کروں گا, تو خالی کہنے پہ یقین نہ کریں. اب چاہے اچھا آپ ایسا کیا کریں گے کہ جس سے آپ بدل جائیں, کیا آپ کسی لرننگ میں جائیں گے؟ کیونکہ جب تک کوئی باقاعدہ لرننگ میں نہیں جاتا تو آپ اس پہ بھروسہ نہیں کر سکتے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہاں پہ رک کے, ہاں جی ایک سوال میں ڈاکٹر صاحب سے پوچھنا چاہوں گا. ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کہ فطرت نہیں بدلتی, کیا یہ سچ ہے؟ ابھی میں نے بھی شروع میں اگر میری فطرت میں دھوکے کھانا ہے تو پھر میں کھاتے ہی رہوں گا. اچھا یہ گڈ کوسچن, اس کے ساتھ ایک ضمنی سوال میرا بھی لے لیجیے, فطرت میں ہوتا ہے قسمت میں ہوتا ہے؟ اچھا جسے ہم فطرت کہتے ہیں یہ ہماری اپنی سوچ ہے. ایکچولی فطرت نیوٹرل ہوتی ہے. جب کوئی بندہ دنیا میں آتا ہے اس کی جینز ہوتی ہیں, اس کا سب کچھ ہوتا ہے, لیکن اس کی فطرت پھر بھی نیوٹرل ہوتی ہے. اور فطرت پھر ڈیولپ ہونا شروع ہوتی ہے ہمارے لرننگ سے, ہمارے تھاٹ پروسیس سے, جو ہمارے تجربات ہیں, جو ہم نتائج اخذ کرتے ہیں, جو ہم سیکھتے ہیں پچھلی نسلوں سے. اتنا سارا کچھ تو ڈاکٹر صاحب ہم کر ہی نہیں رہے ہوتے. سب سے پہلے ویسے ہوتا ہے آپ کے بڑے آپ کو پاس سمجھا بھی سمجھا رہے ہیں یہ چیز نہیں کرنی آپ کے لیے ٹھیک نہیں ہے, لیکن جب تک آپ پہ وہ چیز بیتتی نہیں, آپ وہ چیز غلطی نہ کریں تو آپ کو نہیں ہوتا. ہم یہ کہہ رہے ہوتے ہیں آپ کر لیں سن روکی جا رہے ہیں. ہاں بالکل ایگزیکٹلی, ہمارے بچے بھی ہمیں یہی کہہ رہے ہیں. یا پتہ نہیں اس میں یہ کوئی بہت اچھی چیز ہوگی جسے ہمیں منع کیا جا رہا ہے, اس کا کوئی فائدہ ہوگا؟ دیکھیں ہوتا یہ ہے کہ پچھلی نسلیں ہمیں جو کچھ سمجھاتی ہیں یا ہسٹری سے ہم جو کچھ سیکھ رہے ہوتے ہیں, تو ہمیں غلط طور پر یہ پروموٹ کیا جاتا ہے کہ روٹس سے جڑے رہو. ٹھیک ہے, تو جب ہم ہسٹری سے جڑے رہتے ہیں یا روٹس سے جڑے رہتے ہیں تو ہمارے نتائج بھی اسی طرح کے نکلتے ہیں جیسے کہ پچھلے زمانوں میں نکلا کرتے تھے. تو روٹس سے جڑے ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کا رخ بھی روٹس کی طرف ہونا چاہیے. دیکھیں پودے روٹس سے جڑے ہوتے ہیں پر پودوں کا رخ اڑان کی طرف ہوتا ہے, اوپر کی طرف ہوتا ہے, بہتری کی طرف. کرنا کے بجائے آپ کہہ رہے تھے نا کہ آپ نے لرن, کوئی لرننگ پروسیس ہے, اس لرننگ پروسیس کا پہلا سٹیپ کیا ہوگا؟ ہم آپ کے پاس فرض کیا پورا کورس نہیں کر رہے لیکن تھوڑا تھوڑا تو ہمیں سمجھا دیں. دیکھیں سیدھی سی بات ہے کہ آپ سب سے پہلے پتا کریں کہ کیا آپ اپنی زندگی میں صحیح کر رہے ہیں. آپ کیا صحیح کر رہے ہیں؟ میں آپ سے پوچھوں کہ آپ اپنی زندگی میں کیا بالکل ٹھیک کر رہے ہیں جو آپ کے لیے کام کر رہے ہیں؟ کیا ٹھیک کر رہے ہیں؟ میں کیا ٹھیک کر رہا ہوں؟ چلے میں ساتھ ہی کرتی ہوں. جی آپ میرا کیا کر رہی ہیں زندگی میں صحیح؟ کیا کیا ایسا کر رہی ہیں کہ جو بالکل ٹھیک ہے؟ یہ کھانا جو بالکل صحیح ہے, میرے خیال ہے کہ میں اپنی امی کی بات جو بھی کوئی مجھے کہتی ہے میں سنتی ہوں, وہ ٹھیک ہوتی ہے میرے لیے. نہیں زندگی کے چار خانے ہیں نا, ایک خانہ ہو گیا فیملی کا, ایک ہو گیا کریئر کا, ایک ہو گیا دوستوں کا, ایک ہو گیا آپ کی ایموشنل لائف کا. کون سا خانہ ہے جو سب سے زیادہ ٹھیک جا رہا ہے؟ فیملی کا, فیملی لائف کا. اچھا فیملی لائف کا مطلب ابھی شوہر نہیں آیا تو پھر کیڑی فیملی لائف ہوئی؟ ایک پلڑا بھاری ہے وہ. میں مسئلہ یہ ہے کہ اگر یہ سمجھتی ہیں کہ ان کی فیملی لائف کے فیملی لائف ٹھیک چل رہی ہے, یہ جو کچھ فیملی میں کر رہی ہیں ٹھیک کر رہی ہیں, تو کیپ ڈوئنگ اٹ. اچھا اب اگلا سوال یہ ہے کہ کیا آپ اپنی زندگی میں غلط کر رہے ہیں جس کے بار بار غلط نتائج نکل رہے ہیں؟ ڈاکٹر صاحب میں یہاں سے جو آپ نے کہا کہ میں اپنی زندگی میں کیا ٹھیک کر رہا ہوں, جو میں ٹھیک کر رہا ہوں کیا وہ خان صاحب کے لیے صحیح ہے؟ میں جو بھی کام کرتا ہوں میں یہ سمجھتا ہوں میری اپنی ہے کہ جی میں بالکل ٹھیک کر رہا ہوں, لیکن وہ ان کے لیے نقصان دہ ہے یا ان کے لیے صحیح نہیں ہے. یہ کون ہے آپ کے دوست ہیں میرے؟ مطلب آپ ان کو ریفر کر رہے ہیں ایز یور پارٹنر, ایز یور فرینڈ؟ تو کیا وہ صحیح ہے؟ میں اپنی جگہ پہ میں کہہ رہا ہوں. پہلی بات یہ ہے جیسے کہتے ہیں نا کہ جمہوریت یا ڈیموکریسی یہاں سے شروع ہوتی ہے, یعنی آپ کی ناک سے شروع ہوتی ہے اور دوسرے کی ناک تک ختم ہو جاتی ہے. جو کچھ آپ ٹھیک کر رہے ہیں تو ہم ازیوم یہ کر رہے ہیں کہ وہ دوسرے کو اس سے کوئی تکلیف نہیں ہو رہی ہے, کیونکہ ٹھیک وہ تبھی ہے آپ کے لیے جب دوسروں کو نقصان نہیں پہنچ رہا. اگر آپ ٹھیک کر رہے ہیں اپنی دانست میں اور آپ کی بیگم صاحبہ کو اس سے تکلیف ہوتی ہے تو پھر یہ ٹھیک نہیں ہے, کیونکہ اس کا نتیجہ ٹھیک نہیں نکلے گا. جو ٹھیک کر رہے ہیں اس کا نتیجہ بھی ٹھیک آ رہا ہے تو اسے کرتے رہے, اور جو آپ ایسا کر رہے ہیں جس کا نتیجہ ٹھیک نہیں آ رہا اور آپ کو پتا ہے
तो फिर उसे लेकिन डॉक्टर साहब ये भी तो होता है ना कि आप हर किसी को खुश करने के चक्कर में आपकी जो अपनी लाइफ है वो बिल्कुल ही फिर खत्म। डॉक्टर साहब ये भी तो हो सकता है, ये भी तो ये कहते हैं लेकिन सबसे पहली बात ये है कि आप अपने बेहतरीन दोस्तों से अपने बेहतरीन दोस्त होना पहली शर्त है कि आप दूसरों को प्लीज करें, उनका अप्रूवल अगर लेना चाहें तो आप सारा दिन हलकान होते रहेंगे, कोई ना कोई आके कहेगा कि आप गलत कर रहे हैं। आपने ऐसी बहुत सी कहानियां सुनी होंगी जिसमें कोई शख्स दूसरों को खुश करते करते बावला हो जाता है। अच्छा डॉक्टर साहब, जैसे मेरे 4-5 फ्रेंड्स, अब एक मुझसे उधार मांग रहा है, मैं कह रहा हूँ अच्छा मैं दे देता हूँ, दूसरा मुझे मांग रहा है मैं कह रहा हूँ दे देता हूँ, तीसरे को कहता हूँ मैंने नहीं इसको देना, तो क्या मैं उसकी दिनदारी करूँ? और जो दो मेरे दोस्त हैं, हालांकि चारों मेरे लिए इक्वल हैं, अब मैं चारों को जो है वो नहीं उस तरह से कर पा रहा, तो क्या मैं फिर गलत हूँ या मैं सही हूँ? बिल्कुल गलत दोस्त हैं आप, वो चौथे वाले के तो आप दोस्त ही नहीं है जिसको आप पैसे नहीं दे रहे। वही ना, तो ये भी तो हो सकता है कि उस वक्त मुझे जरूरत पड़ गई हो। देखिए बुनियादी ये चीज है कि क्या आप किसी को कर्जा देना चाहते हैं? अगर तो आप बैंक हैं तो आप जरूर कर्जा देना चाहेंगे क्योंकि बैंकिंग का कारोबार इस बुनियाद पर चलता है। जिंदगी में यह है कि लेन देन होता है, अगर आप किसी को कर्जा देते हैं तो क्या दिल से आप देना चाहते हैं? अगर तो दिल से देना चाहते हैं तो कोई बात नहीं, जरूर दे दीजिए, लेकिन अगर आपके दिल में है कि ये क्या मुसीबत पड़ गई, यही बात, अगर आपके दिल में है कि ये क्या मुसीबत पड़ गई, उधार दे के बस भूल जाए, भूल जाए, तो वो ये भी तो कहते हैं ना उधार मोहब्बत की कैंची है, तो उधार मोहब्बत की कैंची है, तो फिर आप इससे बचें। और आपको सीखना चाहिए, अगेन ना करना बड़ा मुश्किल होता है, आपको लगता है अगर मैं ना करूंगा तो नाराजी हो जाएगी, यही तो बात, फिर आपको सीखना होगा कि आप मिसाल के तौर पर आप मुझसे उधार मांगें और मैं मांगता हूं, उसके बाद सारी चीजें के लिए भूल जाएं, मुझे आप एक गाड़ी उधार दे दें, गाड़ी उधार दे दें, ये नहीं डॉक्टर साहब अपनी गाड़ी आपको उधार दे दें, वजह बता देना आप क्या? नहीं वजह क्या, मैं बस वैसे मांगा तो इनकार, जैसे ये ऐसा क्वेश्चन है ना कि जो मेरे फ्रेंड्स, यानी हम एक दूसरे से कर रहे होते हैं कि यार मुझे जरा गाड़ी देना, मैंने जाना है, तो मेरे पास वो सब अल्फाज नहीं होते कि मैं क्या कहूँ इसको, मैं क्या बहाना बनाऊं कि मैं नहीं देना चाह रहा, झूठ बोलने की जरूरत नहीं है, क्या आप मुझसे मांगिए फिर गाड़ी मांगिए। डॉक्टर साहब अब आप सख्त अल्फाज, आप कहीं मुझसे मेरी गाड़ी ना मांग ले, देखिए आप मुझे एक दफा फिर मुझे गाड़ी उधार चाहिए आपकी। अच्छा सॉरी मैं आपको गाड़ी नहीं दे सकता। क्यों डॉक्टर साहब, आप मेरे अच्छे दोस्त हैं, आप मेरे अच्छे दोस्त हैं, आप मेरे बुरे वक्त में काम नहीं आएंगे यार, आपको इतना ख्याल नहीं है, रेंट पे ले दे मुझे। नहीं, पहला सवाल आपका ये होगा कि आप मुझे क्यों गाड़ी नहीं दे सकते, क्यों नहीं देना, ठीक है ना, एकदम तो आप ये नहीं कहेंगे ना, डॉक्टर साहब रेंट पे लेना है, डॉक्टर साहब आपको इमोशनल ब्लैकमेलर्स का पता नहीं है, आपने मुझसे गाड़ी मांगी, मैंने कहा कि नहीं सॉरी मैं दे नहीं सकता, आपने कहा कि क्यों नहीं दे सकते, तो मैं कहता हूँ ये इसकी बड़ी को खास पर्सनल सी खुफिया सी वजह है जो कि मैं आपको बता नहीं सकता, ये मेरी कोई जाती सी मजबूरी यार, मैं गड्डी मांगी है, मैं कोई बात यह है कि झूठ बोलने से बेहतर है कि आप बता दें कि आप वजह नहीं बता सकते और ये कोई आपकी जाती मजबूरी या कमजोरी है, अगली दफा वो बंदा आपसे नहीं मिलने वाला, यही बात है नहीं, ना कभी भी नहीं। मैं आपको बताऊं, जो उधार मांगने वाले हैं उनमें एक बहुत अच्छी बात ये होती है कि वो कभी बुरा नहीं मांगते, वो क्या बुरा नहीं मानते, अच्छा नहीं मानते क्योंकि उन्होंने दूसरी दफा भी उधार मांगा, उन्होंने फिर आपसे मांग लेना होता है कुछ, तीसरी दफा भी कभी ना कभी तो मिल जाएगा, फिर उन्होंने बहुत सारे लोगों को देख रखा होता है कि अगर आपसे नहीं तो उनसे मिल जाए, जो उधार मांगते हैं या चीजें मांगते हैं दूसरों से वो उनकी खूबसूरत बात है, क्योंकि हमें ये अक्सर जो है ना ये फेस करना पड़ रहा है, सेइंग नो, आप सीखना चाह रहे हैं कि किसी को ना कैसे, यानी कि अच्छे वो अल्फाज हमें ढूंढने पड़ते हैं कि जिससे अगले की दिल आजारी ना हो, हमारी भी इज्जत रह जाए और मामला अच्छे तरीके से सॉल्व हो जाए। देखिए अगर आप गाड़ी मांगते हैं और मैं कहता हूं कि ओहो आज तो मेरी गाड़ी कोई दूसरा दोस्त लेके गया है या आज तो मुझे जाना है गाड़ी पे कहीं, लेकिन डॉक्टर तो आप अगले दिन फिर मांग लेंगे, गाड़ी आपके पास हो बस सामने बंदा, मैं ये बता रहा हूँ कि आप कह सकते हैं मेरे वालिद साहब ने मांगी हुई है गाड़ी, लेकिन ये गलत होगा, अच्छा मुझसे मांगे आप गाड़ी, मैं आपको जवाब, वो चंद दिन के बाद फिर मांगेगा, आप कह देते हैं कि मैं गाड़ी नहीं दे सकता, इसकी बड़ी कोई जाती सी वजह, मुझे बताइए कि मैं इसको जरा कि मेरा जवाब सही है, मुझसे मांगे गाड़ी, गाड़ी चाहिए थी जरा मुझे यार, मैं कैसे गाड़ी दे दूं, इतनी मुश्किलों से नई गाड़ी है मेरे पास, शक्ल देखिए, मैं तो एक सेकंड के लिए गाड़ी नहीं, गाड़ी मांग रही हूं मैं, साइकिल मांगने की बात तुम गाड़ी मांग रहे हो, तुम उस गाड़ी को लेके जाओ, कल को वहाँ पे वो गाड़ी क्योंकि गलत तुम किसी बंदे को मार दो, कोई कोई लड़की के साथ तुम कुछ छेड़ के आ जाओ, पुलिस मेरे घर में आ जाए, मैं सवाल ही पैदा नहीं होता अपनी गाड़ी दूं, सॉरी
टैक्सी के पैसे सुने मेरी, आप गाड़ी ना दे लेकिन मशवरे भी ना दे। बात ये सबसे अहम है, आपको बताऊं को इनकार बुरा नहीं लगता। सच्ची बात, जब आप ये कहते हैं कि आप जब आप क्रिटिसाइज करना शुरू कर देते हैं कि आप अपनी गाड़ी क्यों नहीं रख लेते या आप बचत करके गाड़ी क्यों नहीं खरीद लेते, जब आप मशवरे देना शुरू होते हैं तो फिर दूसरे को बुरा लगना शुरू होता है। जब आप कहते हैं कि आप अपना बजट क्यों नहीं बनाते, आपको उधार क्यों मांगना पड़ता है, आप अपने चादर के अंदर पांव रखें, तो जब आप इतनी बातें किसी को करते हैं तो ये दिल को लगती है। सही, माँ बाप भी जो मेरा ख्याल है जो आपका असल दोस्त होता है वही आपको सच बता सकता है कि जी जो आपके लिए आपके हक में बेहतर है। तो आई थिंक इस चीज का बुरा नहीं मनाना चाहिए, आपके लिए वो अच्छी चीज कह रहे हैं कि जी आपको सेविंग करके अपनी कार ले लेनी चाहिए। देखिए बात यह है कि अगर आप किसी को वो बताना चाहते हैं जो उसके हक में बेहतर है, या आईना आप दिखाना चाहते हैं जो किसी के लिए बहुत बेहतर है, तो मैं आपको बताऊं फिर आप एक रिस्क ले रहे हैं। फिर आप या देख लीजिए कि आपको वो दोस्ती आगे अजीज है कि नहीं। लिहाजा आप किसी को जितनी वो इजाजत दे उतना मशवरा दे, जितना कोई मांगे आपसे तजिया उतना आप तजिया करें, जरूरत से ज्यादा किसी की जिंदगी में घुसने की कोशिश जरूरत नहीं है। खान साहब बिल्कुल ही खान साहब बन गए, बिल्कुल वेरी गुड लिसनर, लेकिन बिल्कुल इकबाल साहब नहीं, इमरान खान साहब जूता भी और स्टाइल भी वही। मैं देख रहा हूँ इसलिए सुनना भी जरूरी है ना, मतलब बोलता रहे बंदा तो सुनने का एलिमेंट भी होना चाहिए, इसलिए सुनने से जो चीजें इंसान सीख जाता है बोलने से नहीं आती। गुड, तो वो डॉक्टर साहब की एक बात थी बीइंग न्यूट्रल, मतलब वो पिन पॉइंट इन्होंने की। चार आपने कहा रिश्ते होते हैं, दोस्ती, घर, बाहर, प्रोफेशनल, तो मतलब यू हैव टू बी न्यूट्रल। वो है ना पलरा, एक तरफ का भारी होगा तो वो फिर एक ही तरफ भारी होगा, तो ये न्यूट्रल रहेंगे वहां भी ठीक रखना है, वहां भी, इसलिए कि दुनियादारी है ना, तो आपने बीइंग न्यूट्रल सारी चीजों को ठीक रखना, और ये एक बंदे पे ही डिपेंड करता है। बिल्कुल सही। जब आपने किसी से इनकार करना हो, यानी कि जब आप तकरार के मूड में हो, तब आप लेग क्रॉस कर लेते हैं कि भाई हाँ भाई, तो क्या ये सही है, क्योंकि हम बॉडी लैंग्वेज ऐसे ही बॉडी लैंग्वेज पे सही, तो क्या ये ऐसा ही है? लेग क्रॉस करने का मतलब, यानी हाथों को क्रॉस करने का मतलब, लेग क्रॉस हम स्टाइल के लिए करते हैं, जब आप ये यूं कर लेते हैं तो इसका मतलब है कि आप क्लोज्ड हैं, सही, आप ओपन नहीं है, आप मीन कहते हैं ना, मीन होता है, यानी जब आप यूं कर लेते हैं तो जैसे माँ बाप बात कर रहे हो तो आप ऐसे अगर से कर ले तो इसका मतलब ये है कि अब आप माँ बाप की बात नहीं सुनेंगे। तो अगर जो पीछे बांधे हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, अगर आपके हाथ खुले हैं, अगर आपके हाथ खुले हैं तो इसका मतलब है कि आप वेलकम कर रहे हैं चीजों को। अच्छा, ये बॉडी लैंग्वेज इसलिए सीखना क्योंकि रोजमर्रा जिंदगी में हमें ये बहुत काम दे रही होती है, हम दूसरों को इस तरह से जज कर सकते हैं। मेरा ख्याल है कि ये नॉलेज होनी चाहिए हर शख्स को, ताकि देखें आप जब धोखा खाएं और फिर जाने, उससे पहले कुछ छोटे छोटे जस्टिस जो हैं वो आप उससे सीख जाना चाहिए इंसान को, मेरा ख्याल है कि ये। लेकिन चूंकि ये बातें अब बहुत आम है तो लोग फेक भी कर सकते हैं, तो ये भी जहन में रखना है, इन दी लॉन्ग रन आपने देखना है कि कोई कैसे बिहेव करता है और एक्शंस क्या हैं। डॉक्टर साहब ये सही बात है कि लड़कियों में ज्यादा ये सिक्स सेंस उनकी ज्यादा अच्छी होती है, लाइक वो जज कर लेती हैं। आपको लगता है ये बात सही है? मुझे लगता है बड़ी नॉनसेंस की बात है, कि पता चल जाता है कि ये बड़ा बंदा है। सिक्स सेंस कहते हैं वो आपकी बाकी फाइव सेंसेस का निचोड़ होती है, जैसे आपकी बाकी फाइव सेंसेस हैं ओवर ए लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम जो डेवलप हुई है, तो उसी की बुनियाद पर ये छठी हिस जिसको हम कहते हैं ये मुहावराती है। एक्चुअली आपके इंस्टिंक्ट्स होते हैं जो आपको बता रहे होते हैं, और बहुत दफा ह्यूमन इंटरेक्शन में आप दूसरे के साथ जब बातचीत कर रहे होते हैं तो बज़ाहर आपको सब कुछ ठीक लग रहा होता है, लेकिन अंदर से एक चीज कह रही होती है कि दिस इज नॉट ओके, तो उसको भी आपने बिलीव करना है। अगर पीछे आपकी थॉरो ट्रेनिंग है, आपने अच्छी तालीम हासिल की है, आपने अपने आप को ग्रूम किया है, अपनी सेहत का ख्याल रखा है, अपने दिमाग की हेल्थ का ख्याल रखा है, या आपके ताल्लुकात ठीक लोगों से हैं, आप ठीक लोगों को फॉलो कर रहे हैं, यानी आपके जो लीडरशिप का एरिया है वो सही डायरेक्शन में एलिमेंट की जो है, और स्पिरिचुअल एलिमेंट इसमें से सबसे इम्पॉर्टेंट है कि क्या आपको अपने आप पर एतमाद है, क्योंकि अगर आपको अपने आप पर एतमाद है और फिर आप किसी पे एतमाद करेंगे तो वो बेहतर होगा, बनिस्बत इसके कि जब आपको अपने आप पर एतमाद नहीं तो फिर बेहतर यह है कि किसी पे भी एतमाद। बिल्कुल सही। चल किसी लड़के के मतलब आप किस तरह जज कर सकते हैं कि वो आपके लिए सही है या तो आंखें खोल कर क्यों नहीं ये जज कर सकती, क्या धोखा खुद को खुद भी हम देना चाहते हैं या लोग ही हमें दे रहे होते हैं? एक्चुअली
دل پہلے نہیں دے دینا چاہیے, کیونکہ ایک دفعہ اگر آپ پہلے ہی دل دے چکے ہیں تو پھر کہتے ہیں نا محبت اندھی ہوتی ہے, تو اس سے بہتر ہے کہ پہلے کسی آئی اسپیشلسٹ سے نظر جا کے چیک کرائیے. ڈاکٹر صاحب لو ایٹ فرسٹ سائٹ بھی تو ہوتا ہے. اچھا وہ لو ایٹ فرسٹ سائٹ ہوتا ہے, وہ اگر آپ اس کے دھوکے میں آ گئے تو پھر آپ ہر چیز پہ کمپرومائز کرنے کے لیے تیار. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ آپ جان پہچان کرتے ہیں, آپ جانتے ہیں کسی کو, اور فاسٹ ٹریک پہ تعلقات کو نہیں بناتے. جب آپ شادی کرنا جا رہے ہیں تو فاسٹ ٹریک کو اوائڈ کرتے ہیں. سن لو یہ سارے تم لوگوں کے کام کی بات ہے, اگر بہت کام آئیں گے. اچھا اس میں بات یہ ہے کہ جب ابھی جان پہچان ہوتی ہے تو آپ زیادہ سے زیادہ معلومات حاصل کرتے ہیں, آپ دیکھتے ہیں کہ وہ بندہ دوسرے لوگوں سے کیا سلوک کر رہا ہے. کیونکہ جو سلوک وہ دوسرے لوگوں سے کر رہا ہے کسی نہ کسی وقت فیوچر میں وہ سلوک پھر آپ کے ساتھ بھی کرے گا جب کوئی خاص مومنٹ ہوگا. بالکل دیکھیے کہ وہ اپنے ماں باپ سے, اتھارٹی فگر سے, ملازموں سے, اور جو ایسے لوگ ہماری زندگی میں جو انڈر پریولیجڈ ہیں, جیسے کوئی ریسٹورینٹ ہے تو کسی ویٹر سے کیسا سلوک کر رہے ہیں. تو جب آپ اس کا سلوک کسی اور سے دیکھتے ہیں یا اس کی باتیں کسی اور کے بارے میں سنتے ہیں, اگر وہ گوسپ کر رہا ہے کسی کے بارے میں تو پھر سمجھے کہ وہ آپ کے بارے میں بھی ایک دن گوسپ کرے گا, اور ایسے ہی کرے گا. اور اس میں یہ ہے کہ جب آپ کسی کے ساتھ پہلے اس کے بارے میں علم حاصل کرتے ہیں تو شکل و صورت کو آپ کوئی بہت زیادہ اونچے درجے پہ ریٹنگ نہیں کرتے. کیا وہ آپ سے آگے چلتا ہے کہ نہیں شادی تک چلنے کے لیے, کیا آپ کو تو نہیں کہنا پڑتا, آپ کو تو نہیں اشارے دینے پڑتے, اور وہ اس سبجیکٹ کو اوائڈ کرتا ہے. اچھا یعنی آپ اسے کہی جا رہی ہیں کہ شادی کرو شادی کرو, آپ اشارے دے رہی ہیں, وائبس دے رہی ہیں, اور وہ اگنور کر رہا ہے. وہ کہہ رہا ہے دراصل آج کل اماں جو ہے نا وہ بہت مصروف ہے, میری بہن آئی ہوئی ہے باہر سے. دیکھیں یہ ہمیشہ جو لیڈ ہے اس معاملے میں ایک قدم آگے چلنے کی وہ لڑکے کی ہوتی ہے. لیکن اگر کوئی لڑکا لیڈ کرنے میں, آگے چلنے میں, ریلیشن شپ کو شادی تک لے جانے میں سیریس نہیں ہے اور اس کا اشارہ نہیں دیتا, وربلائز نہیں کرتا, سیکرٹ رکھتا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے کوئی ویسٹڈ انٹرسٹ ہیں. پھر آپ اسے اس سے ملا کے دیکھیں کہ وہ ایک دم سے چھونا, ایک دم چھونے سے آگے بڑھنا, تو یہ چیزیں ہیں, تمہیں مجھ پہ بھروسہ نہیں, اس طرح کے فکرے بولتا ہے, تیزی سے آگے چلتا ہے, کچھ دینے کی بجائے کچھ لینے میں بلیو کرتا ہے. بعض اوقات یہ بڑا ہوتا ہے کہ کوئی ہینڈسم لڑکا ہے, 10 لڑکیوں سے دوستی کی ہوئی ہے, ان سے جو بھی ان کی قیمتی چیزیں ہیں وہ مانگ رہا ہے, لے رہا ہے, تو جو یہ جو لینے والا ہے ایلیمنٹ, یہ جو لینے والا ایلیمنٹ ہے یہ اس پہ ذرا کوشس ہونے کی ضرورت ہے. دیکھیں اگر فیملی میں ایسا کیس ہو کہ کوئی کزن ہو تو وہ بھائی ہی ہوتا ہے, اور عام طور پر منگنی ہو جانے کے بعد بھی منہ سے بھائی نکل جاتا ہے. لیکن یونیورسٹی میں جو لوگ اس سائڈ لائن سے آتے ہیں وہ کوئی ٹھوس لوگ, کوئی سمجھدار لوگ نہیں ہوتے. اچھا اصل بات یہ ہے کہ آپ کیا پوری وہ چند سٹیجز ہیں ان میں سے گزرتے ہوئے شادی تک پہنچتے ہیں, یا آپ ایک دم بیچ میں سے دو تین سٹیپس کو چھوڑ کے ایک دم شادی تک پہنچتے ہیں. اور لڑکیاں ایک بہت بڑی غلطی, ایک لڑکیاں بہت بڑی غلطی یہ کرتی ہیں کہ شادی کے بارے میں جب وہ سوچتی ہیں تو وہ شادی کے دن کے بارے میں سوچتی ہیں جب وہ چمکتا ہوا ستارہ ہوتی ہیں اور سب کی نظریں ان کے اوپر ہوتی ہیں ایک دن کے لیے. تو یہ لڑکے ایسے نہیں کرتے, لڑکے شادی کے بعد آگے مستقبل کے بارے میں بھی سوچتے ہیں, وہ پک اینڈ چوز کرتے ہیں, وہ اپنے بہترین دوست اگر ہیں تو وہ مستقبل کے تانے بانے کو پہلے ذرا دیکھ لیتے ہیں. جو سٹیجز ہیں جیسے میں نے کہا کہ سب سے پہلے جانے اور اس سٹیج پہ چھونا نہیں ہے, اس کے بعد معلومات حاصل کریں اور ان کی ڈیلنگ دیکھیں, پریکٹیکل بیہیویئر دوسرے لوگوں سے آپ دیکھیں کہ کیسا ہے, اس سٹیج پہ بھی آپ ابھی چھونا نہیں ہے. تیسری سٹیج پہ آپ دیکھتے ہیں کہ کیا وہ ریلائبل ہے, کبھی اگر آپ نے اسے کہا کہ آسمان سے تارے توڑ کے لاؤ تو چلا جائے گا. اچھا اور واپس بھی آ جائے گا. وہ بھی تو کہتے ہیں کہ لڑکی کو کہا ایک لڑکے نے کہ میں تمہارے لیے چاند تارے توڑ لاؤں گا, یہ کر لوں گا, وہ کر لوں گا, تو اٹھ کے چل پڑا, کہتی کہاں چل دی, کہتا میں ابھی آتا ہوں, وہ رونا شروع ہو گئی کہ لڑکا میرے لیے چاند تارے لینے گیا, وہ واپس آیا تو شیشہ لے گیا, کہتی شکل دیکھی اپنی. جو اس طرح کی باتیں کریں, اس طرح کی
یعنی کہ شکل دیکھیے اپنی تو سمجھیں کہ یہ تو کمپلیٹ نو نو ہے. جو کریٹیسائز کرتا ہے, دیکھیں میاں بیوی کا رشتہ شادی سے پہلے شادی کے بعد کریٹیسزم کا نہیں ہے. آپ بناؤ سوار جو کسی کا کرنا چاہتے ہیں, کسی کی تربیت جو کرنا چاہتے ہیں, تو وہ آپ انتظار کریں جب آپ کے بچے ہوں گے تو پھر آپ ان کی تربیت کریں گے. لیکن میاں یا بیوی جب آپ منتخب کرتے ہیں تو آپ پہلے سے تربیت یافتہ ہیں. چھڑے شادی کو, اور بھی غم ہے زمانے میں شادی کے سوا. لیکن میں کمٹمنٹ کی بات کر رہا تھا کہ جب آپ کمٹمنٹ پہ پہنچ جاتے ہیں اور آپ کمیٹڈ ہوتے ہیں اور اوپنلی بات ہوتی ہے اور ماں باپ کو پھر انوالو کرنے کے لیے آپ کہتے ہیں لڑکے کو, اور اگر وہ بہانے بنائے کہ نہیں پہلے یہ ہو جائے گا پہلے وہ ہو جائے گا, تو پھر بھی آپ کوشش ہو جائیں. اور اگر آپ نے تھوڑا سا احتیاط کی ہوئی ہے اور چھونے کو محدود رکھا ہوا ہے یا پہلے سے منع کیا ہوا ہے, تو پھر جب آپ شادی کے اندر چلے جاتے ہیں تو پھر مناسب وقت ہوتا ہے کہ آپ وہ ریچولز میں جائیں جو کہ شادی سے متعلق. بچوں کی تربیت, ہم اپنے بچوں کو کیسے ٹرین کریں, کیسے گروم کریں کہ وہ مطلب ہے کہ زندگی کو سمجھ سکیں, اچھے برے کی تمیز ان کے اندر ہو. بعض اوقات بچیاں یا بچے جو سمجھ نہیں سکتے. ضروری نہیں کہ آپ کے پیرنٹس آپ کے لیے بہترین ٹیچر ہوں یا کوچ ہوں, ضروری نہیں ہے بالکل. اگر وہ ہیں تو ہیں, اگر نہیں ہیں تو نہیں ہیں. کیونکہ سب سے پہلے آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ پیرنٹس سے گھر میں کچھ باتیں سیکھتے ہیں جو 5 سال کی عمر تک, 7 سال کی عمر تک, پھر ٹیچرز کا انفلوئنس آپ کے سامنے. ہاں, بعض اوقات نیگیٹو, جیسے خلیل جبران کی بڑی مشہور وہ سائنگ ہے, میں نے بے ادب سے ادب سیکھا. اچھا, پھر آپ یونیورسٹی جاتے ہیں تو پھر ایک نئی سوچ آتی ہے, پھر آپ آگے بڑھتے ہیں زندگی میں, میڈیا پہ چیزیں آتی ہیں, میڈیا پہ آ کے لوگ بتا رہے ہوتے ہیں چیزیں, پھر ریسرچ آتی ہے, پھر سائنس ہوتی ہے. تو والدین کی کہی ہوئی ساری باتیں منو ان آپ نہیں اپنا سکتے. اگر آپ نے زندگی میں آگے بڑھنا ہے تو پھر آپ کو کچھ اور کوچز کی ضرورت ہوگی, کیونکہ زندگی کے آپ جتنے بڑے کھلاڑی ہیں اس کے لیے آپ کو اتنے بڑے کوچز کی اور کاؤنسلرز کی ضرورت ہوگی. جیسے جو بھی کھلاڑی ہوتا ہے تو اس کا کوچ کیوں ہوتا ہے؟ بہترین کھلاڑی تو بہترین ہوتے ہیں لیکن ان کے کوچ ایک سے زیادہ ہوتے ہیں. ایک ان کے کھیل کا کوچ ہوتا ہے, ایک ان کے ریلیشننگ کا کوچ ہوتا ہے, ایک ان کے کھانے پینے کا کوچ ہوتا ہے, ایک ان کی ایکسرسائز کا کوچ ہوتا ہے. تو دنیا میں جیسے ٹینس کے کھلاڑی ہیں جو نمبر 1, 2, 3 ہوتے ہیں, تو ان کے 25-25 کوچ ہوتے ہیں. بعض گھروں میں پیرنٹس بہت اچھی تربیت دینے کے اہل ہوتے ہیں اور بعض گھروں میں پیرنٹس کو اپنے بڑے مسائل ہوتے ہیں, وہ بہترین تربیت دینے کی پوزیشن. بچے جو ہیں وہ باہر سے سیکھیں, آپ یہ کہیں ہمیشہ باہر سے سیکھیں, ہمیشہ جو ابتدائی چیز جو ہے, زمانہ بہترین استاد ہے. دیکھیں جو ابتدائی چیز ہے, جو 10 سال کی عمر تک آپ سیکھتے ہیں چیزیں, تو وہ گھر سے سیکھتے ہیں. آپ دیکھیے کہ 10 سال کی عمر کے بعد بچے اکثر والدین کو کہنا شروع ہو جاتے ہیں آپ کو تو کچھ پتہ نہیں. ٹھیک ہے, تو وہ واقعی ان کی بات میں کچھ نہ کچھ وزن ضرور ہوتا ہے, کیونکہ جب وہ گھر سے باہر نکلتے ہیں اور اپنے والدین کو کمپیئر کرتے ہیں اور لوگوں سے جو ان کو زندگی میں سکسیزفل نظر آتے ہیں, تو پھر وہ اپنے ماں باپ کے بارے میں اس طرح کے رجحانات ظاہر کرتے ہیں جو کہ حد ادب کے خلاف ہے. بالکل صحیح. اور میرا سوال ہے ڈاکٹر صاحب, جیسے ہم لوگوں کو دیکھ کے زیوم کرتے ہیں کہ جی اس کے والد صاحب ایسے ہیں یا بھائی ایسے ہیں, تو یہ تو ایسا ہی ہوگا جو ہم جج کرتے ہیں لوگوں, لائک فادر لائک سن, یہ صحیح ہے؟ ہاں یہ صحیح ہوتا ہے. اس میں دو حصے ہیں کہ ایک تو جینیٹک پارٹ ہے اس کا, تو جو جینز کا حصہ ہوتا ہے یعنی جو بایولوجیکل چیزیں ہیں وہ تو فادر اور مدر سے ملیں گی, لیکن جو سیکھنے کا نیچر ورسز نرچر ہے, یعنی اس نے جو اپنی تربیت کی ہے, جو اس نے اپنے آپ کو سنبھالا ہے, تو ہر شخص کی پیدائش سے لے کے جو موت تک کا سفر ہے یہ امپرووائزیشن کا سفر ہے, ایکچولائزیشن کا سفر ہے, کہ وہ جتنا کچھ سیکھے وہ اپنے آپ کو گروم کرتا رہے. چار پہلو, گھر کے اندر زیادہ تر رہتی ہیں لڑکیاں, اور گھر میں رہنے کی وجہ سے وہ دنیا داری کو اتنا بھی نہیں سیکھ پاتی جتنا کہ لڑکے کچھ نہ کچھ باہر کے تجربات سے سیکھتے ہیں. تو انہیں باقاعدہ ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن میں اسی لیے بھیجا جاتا ہے کیونکہ لڑکیاں عموماً جاتی ہیں ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن میں دنیا داری سیکھنے کے لیے, کیونکہ انہوں نے روزگار کی طرف زیادہ تر نہیں جانا ہوتا, اور روزگار کے لیے وہ ڈپینڈ کرتی ہیں اپنے ہسبینڈ کی طرف. ایک یہ بھی بات ہے کہ جو لڑکیاں ڈپینڈ کرتی ہیں فائنینشلی اپنے ہسبینڈ پہ, ان کا ایٹیٹیوڈ کچھ اور ہونا چاہیے, اور جو جیون ساتھی ڈھونڈ رہی ہیں اور اپنے آپ کو سیلف ریلائنٹ بنا رہی ہیں, تو ان کا ایٹیٹیوڈ کچھ اور. لیکن ڈاکٹر صاحب, جو ورکنگ ویمنز ہوتی ہیں, جو کام کری ہوتی ہیں, وہ سمجھتی ہیں بڑی ہوشیار ہیں, لیکن ان کے ساتھ ہی بڑا بڑا ہاتھ ہو جاتا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ مرد کنفیوز ہیں, وہ اس عورت کو بھی
اسی طرح ٹریٹ کرنا چاہتے ہیں جو کما کے لاتی ہے اور اس کو بھی ایسے ٹریٹ کرنا چاہتی ہیں جیسے کہ وہ اسے کھلا رہے ہیں. سو یہ ایک فرق ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے بھی فرمایا یہ کہ مردوں کو جو فضیلت حاصل ہے عورتوں پر وہ اس وجہ سے ہے کہ وہ اپنا مال خرچ کرتے ہیں. اگر وہ مال خرچ نہیں کرتے تو پھر یہ نہیں ہے. اچھا بالکل صحیح. آج ہم نے بہت ساری رائٹ ریزنز ڈسکس کی جس کے ساتھ کہ ہم اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں کچھ ایسے معاملات سے جہاں دلی جذباتی اور مالی معاملات جو ہیں ان سے. کچھ مالی معاملات میں ڈاکٹر صاحب ایک بات کہہ دیجیے گا, کیسے بچائیں ہم فراڈ سے؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ جب بھی زندگی میں آپ کچھ حاصل کرتے ہیں, مال و دولت, جائیداد یا ریپوٹیشن, شہرت, کوئی بھی چیز, تو لوگ اسے خراب کرنا چاہیں گے. لوگ چیزوں کو چھیننا چاہتے ہیں کیونکہ چھیننا نسبتاً آسان نظر آتا ہے. جیسے موبائل خریدنا مشکل ہے, چھیننا آسان ہے. پھر کیا کریں؟ لوگ چھیننا چاہیں گے تو آپ نے کیئرفل رہنا ہے کہ لوگ آپ کی چیزیں چھین نہ سکیں. آپ وجیلنٹ رہیں کہ کوئی, اور یہ جن سے میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ محتاط رہنے کی ضرورت ہے, یہ اجنبی لوگ نہیں ہیں افق کے اس پار, یہ کوئی بالکل قریب دائیں بائیں. تو کیسے محتاط رہیں؟ اور آپ کو بہت کیئرفل, اگر آپ ہر وقت ایسے ایسے کر کے چلتے رہیں, نہیں اس کے لیے ضرورت نہیں ہے. صرف آپ اپنی آنکھیں اور کان کھلے رکھیں اور دماغ کو روشن رکھیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کون کس نیت سے آگے بڑھ رہا ہے. بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. اسپاٹ کرنا شروع کریں اور محتاط رہیں. بہت شکریہ.